پوتے جو کو شاعر جو کتاب ہے تو ونے نمبر کا شاعر بھی سب پر لے ما پوری طرح سے میں سر صاحب جی سر کی قسم ہے ان کا تقریر خدا کی قسم لے کے نظر نہ ہے وزن کے لحاظ سے کا تو لحاظ سے ان شاعر جو لیکن میں سر صاحب کے تم کے میری قسم کی لے کے تکانے کا یہ نظر ہے رسول اللہ کی ذات پاک کی اور فرمان اللہ کا ذکر اللہ فرمایا مجھے مسلم اسا تو جو ذکر ہے بلند ہوا اللہ تعالی سرکار کے ذکر کے بلند سے میں پار زمو کروا خدا چاہے تو میں سر صاحب کو بلند کرائے تو کاری کاری کو کرائے ناز کرائے پڑھائے ہر فن میں رات انتظار کریں پر سب تم بعد نا سات انسان رات لگائیں کہ الحمدللہ اسان جی سامع ہیں اسان جی سجی مجلس سے امیر ہیں ہے پاج سن کے آواز انداز یہ ساتھ دے کے اسان جی نات بجا دے جو تو کہنا اسان جی برائے وہ سان وٹھنا ہے پر مچھا ہر کہیں مجھے ماہ بیمار بیمار نہ ہو سے مجھے آواز نہ گیا اور ہمبل ٹوٹی جا تو اصل باقا کے پورے رکھیر پھر بھی رہا گا اور پہلی واقعہ میں مٹھائی وہ نمل لگی 10 منٹ کے رات وہ اتنے چڑھو میں بم سرا وچی ہمبل ہاں سب اٹھایا ہے بری میں اللہ خیر کلو بھید نہ رہی وجہ لا یہ تو سارا تم پورا تو مجھے متے دے ہو ہن بچو یہ بھی ہاں تو تم مرا تو بس منہ نہ جاتا صلی علی حبیبنا صلی علی محمد صلی علی شفینا صلی علی محمد اللہ
خبر بودی تا میں مرد مجاہد ہے تو جمائی تا کھارا ایتی ہے تو جمائی تا کھارا ایتی ہے تو جمائی تا کھارا ایتی ہے والی کیس ودھائیو آمتا چو آنے بوٹھو آئیو آمتا چو آنے بوٹھو آئیو آہ پکی سکھی ہوں سو نہیں ہوں I'm gonna
I'm not